السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ لیں جی اتراکھنڈ میں جو ہے نا برف باری کے مناظر. ابھی تک سٹل جو ہے نا برف باری سٹارٹ ہے. زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں تاکہ سب لوگ نظارہ کر سکیں. پردیش میں جو بھائی ہیں وہ بھی نظارہ کر سکیں برف باری کا. یہ جی راحت بیکرز